بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وقال تعالى وما كان المؤمنون لينفروا كافه فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون وقال الرسول صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين متفق عليه او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال علي بن ابي طالب رضي الله عنه العلم خير من المال فإن المال تحرسه والعلم يحرسك إلى آخر كلامه رضي الله عنه وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يدخل سوق المدينة وينادي لا يبع في سوقنا إلا من يتفقه أو كما قال رضي الله عنه تمام تعریف ہے ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اللہ رب العالمین ہمارا خالق بھی ہے مالک بھی ہے معبود حقیقی ہے اس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے اس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہوگی اگر ہم اس کی تعریف کرنے کے لیے یا اس کی تعریف لکھنے کے لیے سارے سمندر کے پانی کو انک میں بدل دیں دنیا کا جتنا پانی ہے اگر وہ سیاہی میں بدل جائے اور اس سیاہی سے اللہ عز و جل کی تعریف لکھنی شروع کر دیں سیاہی ختم ہو جائے گی تعریف باقی رہے گی لا الہ الا اللہ سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم صلاة و سلام ہو اس کے بعد ان گنت بے شمار اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کہ جنہوں نے حدیثوں میں دین کی باتیں بیان فرمائیں کلام پاک کی تفسیر بیان فرمائی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سوپی گئی ذمہ داری کو عطا کی ہوئی مسئولیت کو کما حقہ ادا کر دیا ایک ایسا دین دے گئے جو بالکل سمجھ میں آنے والا ہے واضح ہے روشن ہے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد
كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اس حمد و صلات کے بعد آج 22 جمادی الاولی 1437 ہجری ہے. جامع راجحی مدائن فہد جدہ سعودیہ میں یہ درس ہو رہا ہے جو فقہ العبادات پر مشتمل ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں فقہ العبادات عبادتوں کو سمجھنا, ایک عرصے سے یہ سلسلہ جاری ہے. فقہ العبادات میں ہم نے طہارت اور اسے کے مسائل کو, پھر نماز, صلاة, نماز, اس کے نماز کے احکام و مسائل کو تفصیل سے بیان کیا آپ کی خدمت میں. پھر پچھلے چند دن, بلکہ دو ہفتے تقریبا پروگرام نہیں ہوا یہاں پر, دعویٰ کے سلسلے میں جو سفر ہوا اس کی مصروفیت کی وجہ سے اثر نو باقاعدہ یہاں پھر دروس کا سلسلہ جاری ہے. تو میں نے مناسب سمجھا ہے کہ بہت پہلے جو بات بتا دی گئی تھی اس کی یاد دہانی ہو, اور وہ فقہ العبادات کے بارے میں بھی, کہ عبادت کو سمجھنا. کیونکہ ہم نماز پڑھتے ہیں, جیسے نماز کے مسائل ہم نے پڑھے, تو سمجھنا بہت ضروری ہے. دین کو سمجھنا, عبادتوں کی سمجھ ہو کہ عبادتیں کیوں کر ہوں, کیسی کی جائیں, اس کا علم حاصل کرنا, اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو یہ حکم دیا ہے کہ ہم علم حاصل کریں. فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ, اس بات کو جان لو. جاننا علم ہے, اس بات کا علم حاصل کرو, اس بات کو جان لو, یہ بات معلوم کرو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, اور اپنے گناہوں سے معافی مانگو. اس آیت میں حکم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے اور ان کی امت اس کے تابع ہے, اس لیے کہ ایک قاعدہ ہے جو تفسیر میں بتایا گیا ہے, حکم نبی کو ہو تو امت بھی اس میں شامل ہوتی ہے. الا یہ کہ یہ عام ہے قاعدہ, الا یہ کہ کوئی خاص حکم ہو جو ہمیں آیت سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ نبی کے لیے ہے, مومنوں کے لیے نہیں ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی رشتہ پیش کرے عورت اپنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہیں تو شادی کریں اس عورت سے, یہ خاص تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. کیسے پتا؟ امت کیوں شامل نہیں ہے؟ کیونکہ وہاں خصوصیت کی دلیل ملتی ہے, جیسا کہ اللہ نے فرمایا خالصۃ لک وان وهبت امراۃ نفسہا, آیت شروع ہوئی وہاں سے, آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا خالصۃ لک من دون المؤمنین. اگر کوئی عورت آ کر اپنا رشتہ آپ کے سامنے پیش کرتی ہے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھ سے نکاح کر لیں اگر آپ چاہیں تو, عورت آ کے کہے کوئی, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر ارادہ رکھیں, وہ چاہیں تو اس عورت سے شادی کر سکتے ہیں. یہ مومنوں کے لیے نہیں ہے, خالص آپ کے لیے ہے. تو ایسے یہاں آیت سے کیا پتہ چلا؟ یہ خاص حکم ہے کس کے لیے, یہ خاص اجازت ہے کس کے لیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اگر ایسا خاص خصوصیت کی کوئی دلیل نہ ہو تو حکم عام ہو تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ امت بھی شامل ہے. جیسے قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, حکم کس کے لیے ہے؟ نبی کے لیے. قل معنی کہہ دیجئے, کس کو اللہ نے کہا کہ کہیے؟ نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ برب الفلق, میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. تو رب کی پناہ لینے کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے صرف؟ ہم امتی اللہ کی پناہ نہیں لیں گے؟ نہیں لیں گے. کیسے؟ کیونکہ جو حکم نبی کے لیے ہے وہ امت کے لیے بھی ہے, جو حکم نبی کے لیے وہ امت ہے. تو یہاں اس آیت میں اللہ نے فرمایا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ, علم حاصل کرو. صیغہ جو ہے واحد کا ہے, فَعْلَمُونِهِ فَعْلَمْ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے امت بھی شامل ہے. علم حاصل کرو, سمجھو, جان لو کیا اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. لا الہ الا اللہ یہ قول ہے. گناہوں سے معافی مانگو, گناہوں سے معافی مانگنا ایک عمل ہے. قول و عمل سے پہلے اللہ نے اس بات کا حکم دیا کہ ہم علم حاصل کریں.
علم حاصل کرنا دین کو سمجھنا ہے. علم دین کی سمجھ ضروری ہے اور یہ بہت بڑی نعمت ہے. اچھا پہلے ضروری ہے کیوں؟ اس لیے کہ اگر انسان کو سمجھ نہ ہو تو وہ کیسے عبادت کرے گا؟ فقہ العبادات, عبادت کی سمجھ ہی نہیں ہے اس کو. اس کو نہیں پتا نماز کیسے پڑھنی ہے, اس کو نہیں پتا وضو کب ٹوٹتا ہے, ٹھیک ہے, طہارت نہیں جانتا ہے, غسل کیسے کرنا نہیں پتا, حج کیسے کرنا نہیں پتا, تجارت کیسے کرنی ہے نہیں پتا, ٹھیک ہے, حقوق ادا کرنا بیوی کے, بچوں کے, شوہر بیوی شوہر کے, رشتہ داروں کے, پڑوسیوں کے, علماء کے, مسلم حاکم کے, بادشاہوں کے, نہیں پتا اس کو, علماء نہیں پتا. جب نہیں پتا تو کیا ہوگا پھر؟ اس کا عمل صحیح نہیں ہوگا. ضروری اس لیے ہے کہ عمل صحیح ہوگا. اگر ہم نے سمجھا اللہ کے دین کو, علم حاصل کیا, تو ہم عبادت صحیح کریں گے, دین پر صحیح عمل کریں گے. جب دین پر عمل صحیح ہوگا تو اللہ اس کو قبول کرے گا, اور جو عمل اللہ کے یہاں قبول ہو جائے اس کا بدلہ اللہ ضرور عطا کرتا ہے. تو اب ہمارا عمل, اب ہم نماز پڑھتے ہیں, ہماری نماز صحیح ہے یا نہیں ہے کیسے پتہ؟ کیا کریں گے؟ کوئی طریقہ ہے کہ معلوم کر لوں میں کہ میری عبادتیں صحیح ہو رہی ہیں, نماز, قرآن وغیرہ, کیا طریقہ ہے, کیسے پتہ کریں گے؟ خواب پڑے گا, خواب آئے گا, اشارہ ہوگا خوابوں میں کہ ہاں بھائی آپ کی عبادتیں صحیح ہو رہی ہیں, کنٹینیو جاری رکھو اس کو, نماز جو پڑھ رہا ہوں نا وہی صحیح طریقہ ہے, پڑھتے رہو, قرآن بھی ایسی پڑھو, ذکر بھی ایسی کرو, کیا ہوگا؟ ایسے تو نہیں ہوتا نا اشارے, خواب میں کسی کو اشارہ نہیں ملتا, دنیا میں کسی چیز کا اشارہ نہیں ملتا. پھر کیسے پتہ چلے گا ہمیں؟ ایک ہی راستہ ہے اس کے لیے, معلوم کرنے کا راستہ کہ میں جو عبادت کر رہا ہوں, میں جو نماز پڑھ رہا ہوں وہ صحیح ہے یا نہیں ہے. کیا ہے وہ؟ علم, دین کی سمجھ, قرآن اور حدیث, کتاب و سنت کی روشنی. کیونکہ علم جب کہتے ہیں تو قال اللہ قال رسول ہے, رائے علم نہیں ہے. رائے ہمیں اچھی لگ رہی ہے ایک چیز تو یہ علم نہیں بولتے ہیں اس کو. علم جب ہم کہتے ہیں تو وہ اللہ نے جو فرمایا ہے نا وہ علم ہے. آپ اس کو معلوم کیجئے کہ اللہ نے کیا فرمایا ہے, اس کو سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے, اور اللہ کا فرمان اللہ کی مراد پر سمجھنا یہ علم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے یعنی حدیث ہے, اس کو آپ معلوم کیجئے, یہ ہے علم. لیکن کتاب اور سنت کو چھوڑ کر فلسفہ, رائے, عقل, اچھا ہم کسی چیز کو اچھا تصور کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں علم نہیں ہے. یہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ علم کتاب و سنت کی باتیں ہیں, قرآن میں جو چیزیں وہ علم ہیں, حدیثوں میں جو, اسی لیے سلف نے کیا کہا, العلم قال اللہ قال الرسول. علم کیا ہے؟ قال اللہ, اللہ نے فرمایا وہ علم ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کیا ہے؟ علم ہے. اللہ نے فرمایا کہاں ہے؟ فرامین الہیہ. اللہ کا کلام کہاں, اللہ کے فرمان, اللہ کی بات کہاں ہے؟ قرآن, کلام اللہ. قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہاں ہے؟ حدیثوں میں ہے. تو قرآن و حدیث, کتاب و سنت, یہ ہے علم. تو اس سے ہمیں معلوم ہوگا کہ ہماری عبادت صحیح کیسے ہوگی. اللہ نے کیا فرمایا, جیسے نماز, جیسے سورہ مائدہ کی آیتیں پڑھیں, وضو کا مسئلہ یا نماز کا مسئلہ, ٹھیک ہے, رکو کرو, سجدہ کرو, خشوع کرو وغیرہ آیتوں میں ملیں گے یہ باتیں, حدیثوں میں اس کی تفسیر ملے گی کیونکہ حدیث آیت کی تفسیر ہے. اللہ نے فرمایا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِلَ إِلَيْهِ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا کام کیا ہے کہ جو چیزیں لوگوں کے لیے اتاری گئی ہیں اس کو بیان کرو. بیان کرنا یعنی ایکسپلین کرنا, وضاحت کرنا. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتایا ہے, تو وہ حدیثیں ہیں, وہ علم ہیں. تو یہ ضروری کیوں ہیں؟ اس لیے کہ مجھے میری عبادتیں صحیح ہو جائیں. عبادت صحیح کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ یا جیسی چاہے عبادت کریں گے؟ اب نماز ہم نے پڑھی, نماز کے مسائل, عشاء پڑھی, آج